اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. غلاموں کی صدا پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اب جتنے غلام بیٹھے ہیں آپ کی صدا مل کے پڑھے پڑھیے صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. سبحانی رکھتے اور پرسکون زمانہ تھا اثر میں ڈوبا ہوا جذبِ عاشقانہ تھا انہیں تو عرش پر اپنے محبوب کو بلانا تھا طلب تھی معراج کا بغانا تھا سرنام کا سے طلب ہوئے سرنام کا سے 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 طلب ہوئے سو مرتغا وہ چلے نبی سرنام کا سے سرنام ہاتھوں کو اٹھا کے ہر غلام پڑھے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جس جگت پہ بلا لیا جس جگ اپنا بنا لیا جس جگ دے پہ بلا لیا جس جگ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کہ یہ بڑے کرم کہ یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ. غلاموں کی آواز صلو علیہ وآلہ پڑھیے صلو علیہ وآلہ صلو. ماشاءاللہ اس بزم نے خوبصورت محفل کو سجایا. غلام نے سرکار کی محفل کو سجانے والوں کی نسبت سے
کیا اشعار پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ صلوا علیہ وآلہ وسلم، یہ سما بھی کتنا حسین ہے کہ یہاں پہ ذکر رسول ہے، یہ سما بھی کتنا حسین ہے کہ یہاں پہ ذکر رسول ہے، ارے ہم خدا سے کتنا قریب ہے، ہم خدا سے کتنا قریب ہے، یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے، بلغ اولا بکمالگی، بلغ اولا بکمالگی، کشف تو جا پہ جمالگی، حسن جمی یو خسالگی، بڑے سلو آلگی، سلو علیہ و آلگی، صلو علیہ وآلہ، سبحان اللہ.